your miracle day. प्रेज़ द लॉर्ड। खुदाम यीशु मसीह के अजीम और पवित्र नाम में आप सबों की खिदमत में पास्टर शहजाद का बहुत बहुत सलाम। मेरा दिल खुदा की पाक हजूरी में शुक्रगुजारी से भरा है। हमारा खुदावंद जिंदा है, वो मुजज़ात का खुदावंद है और खुदाम की तारीफ़ करते हैं कि हर रोज़ वो अपना फजल बख्शता है और हम उसके कलाम को लेकर, उसके मुँह की बातों को लेकर आप तक पहुंच जाते इस प्रेस टीवी के ज़रिया से। यूर मिरेकल डे शो आप देख रहे हैं और आज भी खुदा उनके अजीम खादम मेरे साथ हैं और यकीनन आप खुदा के कलाम के वसीला से बरकत पाएंगे। तो सबसे पहले मैं अपने मेहमानों को आपको तारफ़ करवाना चाहता हूँ, लेकिन तारफ़ से पहले हम अपने सरों को झुकाएंगे और हम दुआ करेंगे और खुदा उनके खादम प्रोफेसर ज़फ़र मुमताज़ साहब दुआ में हमारी रहनुमाई करेंगे। खुदा कद्दूस, इस वक्त हम तेरा शुक्र करते हैं, तूने हमें ख़ास कीमती वक्त ये मुहैया किया है कि खुदावंद इस वक्त हम तेरे हजूर में आकर तेरे नाम की शुक्रगुजारी कर सकते हैं। और ख़ास तौर पर खुदावंद पास्टर शहजाद के लिए दुआ करते हैं जिन्होंने हमें ये मौका फराहम किया है कि आज तेरे कलाम की रिकॉर्डिंग के लिए हम तेरे इस स्टूडियो में हाज़िर हुए हैं। खुदावंद तू हमें अक्ल व दानिश बख्श दे। खुदावंद हम अपनी तरफ से कुछ ना बोलने वाले हों, खुदावंद तेरा पाक गुरु हमें हिदायत करे और हमारा मसाका मसीह खुदावंद के नाम से मांगते हैं, आमीन आमीन आमीन। तो नाज़रीन, आज हमारे साथ खुदाम के खादम प्रोफेसर ज़फ़र मुमताज़ साहब हैं। हम आपको वेलकम कहते हैं सर। खुदाम आपको बरकत दे। और कवेनेंट थियोलॉजिकल सेमिनरी के चेयरमैन हैं और खुदाम की खिदमत कर रहे हैं। बहुत सारे खादमों को टीच करते हैं और बहुत सारे लोगों को खुदाम का कलाम भी सिखा रहे हैं। इनके साथ रेवरेंड डॉक्टर अंसराम सुदागर साहब, हम आपको भी वेलकम कहते हैं। खुदाम की तारीफ हुआ कि आज आप भी हमारे साथ हैं और मैं ईमान रखता हूँ कि आज नाज़रीन खुदा के कलाम के वसीला से यकीनन बरकत पाएंगे। और इनके साथ रेवरेंड सैमसन गिल कोऑर्डिनेटर हैं, हम आपको भी वेलकम कहते हैं। खुदा आपको बरकत दे। और मेरा दिल खुदा की पाक हजूरी में शुक्रगुजारी से भरा है कि आपने अपने कीमती वक्त में से आज वक्त दिया है ताकि आज कलीसिया खुदा के लोग खुदा के कलाम से बरकत पा सकें। तो इससे पहले कि हम और आगे बढ़ें, मैं चाहूँगा कि आज प्रोफेसर साहब आप हमारे साथ हैं। मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि खुदा ने आज ऐसा मुमकिन किया कि आप खुदा के कलाम को लेकर, उसके मुँह की बातों को लेकर आज आप प्रेस स्टूडियो में आज हमारे साथ हैं। मैं चाहूँगा कि आप अपना तारफ़ जो है वो, जिस तरह मैंने आपका नाम भी बता दिया, मैंने आपको कलीसिया को बताया कि वो कवेनेंट थियोलॉजिकल सेमिनरी के चेयरमैन हैं, लेकिन मैं चाहूँगा कि आप आज अपनी शख्सी गवाही कि खुदावंद ने कैसे आपको बदला, कि आज आप खुदावंद की खिदमत एक बड़े लेवल पर कर रहे हैं। बहुत सारे खादमों को आपने टीच किया है, बहुत सारे लोगों को भी आप टीच कर रहे हैं, खुदावंद का कलाम सिखा रहे हैं और आप इसी तरह लैंग्वेज भी सिखाते हैं। खुदावंद आपको बरकत दे। मैं चाहता हूं कि अपना तारफ़ आज कलीसिया को करवाइए ताकि लोग आपकी खिदमत को प्रॉपर जान सकें और आपकी खिदमत जो खुदावंद आपसे ले रहा है लोग इसको जाने और बरकत पा सकें। अपनी गवाही ज़रूर आज हमें बताएं कि खुदावंद ने कैसे आपको बदला, आपकी जिंदगी में ये मोड़ कैसे आया कि आप खुदाम की खिदमत में आए। प्लीज आप जरूर बताइएगा। मुख्तसर ये है कि मेरा नाम ज़फ़र मुमताज़ है और मेरे दादा पादरी थे, बाप पादरी थे, तो नेक्स्ट नंबर जो मेरा ही था कि मैं पादरी बनूं, लेकिन कुछ वजूहात की बिना पर मैं नहीं बन सका। लेकिन खुदावंद का शुक्र है कि गाए बगाए मौका मिलता है और मैं एवेंजलिज्म का काम करता हूं और प्रोफेशनली मैं लैंग्वेज इंस्ट्रक्टर हूँ और मैंने ये 1978 में शुरू किया और स्टिल आई एम टीचिंग। और बहुत सारे मिशनरी लोगों को मैंने सिखाया है और मेरे दोस्त पास्टर सैमसन गेल और चेयरमैन साहब अंसराम सुदागर साहब, हमारी काफ़ी मुलाकात होते रहती थी और एक विजन था कि हम एक बाइबल कॉलेज शुरू करें। ये को 3 साल पहले, लेकिन अक्सर मेरे ही घर में बैठकर ये बातचीत हुआ करती थी। खुदा ने ऐसा कर्म किया कि फिर ये हमारी फाइनली हमने शुरू किया और मैं 3 साल से कवेनेंट बाइबल कॉलेज के साथ अटैच हूँ। और मेरा एम या मेरी जो मकसद है ज़िंदगी का, बाइबल कॉलेज के साथ हमारे यूथ को जो है, जो स्पेशल अंग्रेज़ी की ग्रामर को नहीं जानते या उर्दू के इंटोनेशन को, प्रोनाउंसिएशन को नहीं जानते अच्छी तरह, जो कि हमारे ख़ासकर गिरजाघरों में जो नौजवान या आई विल से नौजवान तो जो बाइबल की रीडिंग नहीं कर सकते, तो मेरा ख्याल है कि मैं उनको थोड़ा सा लीड कर सकूं, गाइड कर सकूं ताकि वो अच्छी तरह पढ़ें।
Praise the Lord. एक चंद सेकंड के लिए मैं दिखाना चाहता हूँ कि बहुत सारे हमारे जो तिलावत करने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं, उनके पास बाइबल है और वो डाइस पर भी खड़े हो जाते हैं बाइबल पर, ये बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उनको ये वो तालीम दो, ये वो देखते नहीं हैं, कलीसिया की तरफ नहीं देखते हैं, लोगों की तरफ नहीं देखते हैं, शेयर नहीं करते। कलाम का मतलब क्या है? शेयर करना, सिर्फ अपने आप पढ़ना नहीं है। बहुत दफ़ा मैं देखता हूँ, लेकिन कभी मुझे भी मौका मिलता है बाइबल पढ़ने के लिए इबादत के दौरान, तो लोग पसंद करते हैं कि हाँ जी ये अच्छी तरह ऐसे पढ़ना चाहिए। तो खुदावंद का शुक्र है कि मैं इन अहबाब के साथ काम कर रहा हूँ और बाइबल कॉलेज के साथ काम कर रहा हूँ, और ये मेरा काम वॉलंटियर है, रज़ाकाराना तौर पर है। मैं इसमें कोई पेमेंट वगैरह हमारी नहीं होती है। जहाँ मुझे मौका देते हैं मैं जाता हूँ, बच्चों को सिखाता हूँ, इवन बाइबल के बारे में भी सिखाता हूँ। सो शुक्रिया जी। वंडरफुल वंडरफुल, बड़ी खूबसूरत बातें प्रोफेसर साहब ने कि नौजवानों के लिए ख़ास बोझ है उनके दिल में, और खुदावंद आपको बरकत दे। ये बड़ा खूबसूरत काम आप कर रहे हैं, क्योंकि नौजवानों से खुदावंद प्यार करता है, नौजवानों से खुदावंद प्यार करता है, और आज नौजवानों की खुदा को ज़रूरत भी है। और बाइबल मुकद्दस और ज़बूर में भी गाते हैं कि मुबारक है वो जवान जो जवानी के याम में खुदावंद को याद करते हैं। और ये बड़ी खूबसूरत बात है और बड़ी खूबसूरत आप खिदमत कर रहे हैं। इनके साथ हमारे प्यारे भाई डॉक्टर इंसराम सुदागर साहब, हम आपको वेलकम कहते हैं, और फिर दिल की गहराइयों से कि खुदावंद ने आज आपको प्रेस टीवी के स्टूडियो में आने का फजल बख्शा, और मैं ईमान रखता हूँ कि आज खुदा के कलाम के वसीला से बहुत सी जिंदगियाँ ब्लेसिंग को हासिल करने को हैं। और मैं चाहूँगा कि अपना तारफ़ और अपनी खिदमत के बारे में, और जो चेंज खुदावंद आपकी ज़िंदगी में लेकर आया, आपकी शख्सी गवाही जो है वो ज़रूर बताइए। आप खुदा का शुक्र हो कि आप जवान हैं और खुदा की बड़े ज़ोर से खिदमत को सरअंजाम दे रहे हैं। मैं चाहता हूं कि आपकी गवाही को सुनकर आज बहुत से नौजवान खुदा के जलाल के लिए उठ खड़े हों। जी, मेरा नाम डॉक्टर इंसराम सुदागर है और मेरा ताल्लुक़ चर्च ऑफ क्राइस्ट के साथ है। मेरे दादा 1960 से चर्च ऑफ क्राइस्ट के साथ खिदमत कर रहे थे, और मेरे वालिद साहब भी इसी चर्च के साथ खिदमत करते रहे। 2012 में उनकी राहलत के बाद, मसीह में सोने के बाद, खुदा ने ये विज़न मुझे दिया कि हम उनके इस कॉलेज के विज़न को लेकर आगे चलें। कॉन्वेंट थियोलॉजिकल सेमिनरी की जो रोया थी, ये प्रोफेसर डॉक्टर यूनुस सुदागर साहब को खुदा ने दी, और इसी रोया को मद्देनज़र रखते हुए हमारी कोशिश है कि हम तालीम व तदरीस का काम सारी अंजाम दे सकें। आमीन। मैंने चूँकि कराची से कॉन्वेंट बाइबल कॉलेज कराची से मैंने मास्टर्स ऑफ क्रिश्चियन अपोलोजेटिक एंड थियोलॉजी में अपनी डिग्री को हासिल किया। उसके बाद डॉक्टर ऑफ क्रिश्चियन अपोलोजेटिक एंड थियोलॉजी की डिग्री को हासिल किया। मेरा फोकस था कि हम मज़ाहब आलम की तालीम को सीखें और अपने नौजवान ख़वातीनों हज़रात को ये बावर करवा सकें कि दूसरे मज़ाहब की तालीमात पढ़ना बुराई नहीं है, और दूसरे मज़ाहब के साथ हम तब तक अच्छी टॉक नहीं कर सकते जब तक हम दूसरे मज़ाहब की तालीम से वाबस्ता नहीं हैं। गो के सच्चाई का कलाम हमारे पास है, बाइबल मुकद्दस खुदा का कलाम है, और इस कलाम के ज़रिया से एक अच्छे मुबशर की तरह हमने रूहों को जीतना है। आमीन आमीन आमीन। बड़ी खूबसूरत बातें डॉक्टर साहब ने कही हैं कि हमें सबके साथ मेल जोल भी रखना है, सबके साथ प्यार से भी रहना है, और अगर हो सके तो हमें दूसरे मज़हब को जानने की भी ज़रूरत है। अपने मज़हब के साथ साथ आप हमें इस मुआशरे में रहते हुए दूसरे सारे मज़हब के बारे में नॉलेज भी होना चाहिए। बड़ी खूबसूरत बातें आप कर रहे हैं। और अभी जो आपका सेमिनरी चला रहे हैं, कॉन्वेंट बाइबल थियोलॉजिकल सेमिनरी जो है, या लाहौर में इसका सारा आपका सेटअप लाहौर के अंदर है? जी बेशक, हमने सबसे पहले लाहौर से आगाज़ किया, और जब 2014 में हमने पहले इसकी बुनियाद रखी तो हमारे पास कोई फ़ंड नहीं था, 1 रुपया भी मेरी पॉकेट में नहीं था। लेकिन जब हमने इसका आगाज़ किया तो बिल्डिंग का किराया किसी ने दिया, बिल किसी ने दिया, लोग अपनी दैयकियों से ये सारे काम को चला रहे हैं। और लाहौर के अंदर तकरीबन 7 ब्रांचें हमने कायम की हैं। इसके अलावा 21 अज़ला में हम अपनी एक नई शाख खोल रहे हैं, ताकि दूर व नज़दीक के लोग उन्हें लाहौर में ना आना पड़े, वहाँ रहकर कारस्पोंडेंस और रेगुलर बेस पर बाइबल के कोर्सेज़ कर सकें, ताकि खुदा की खिदमत
اور ارشاد اعظم کی تکمیل ہو سکے. آمین آمین. تو ڈاکٹر صاحب آپ جوان ہیں, خداوند آپ کو بڑے جلال کے ساتھ استعمال کر رہا ہے. آپ ہمیں اپنی شخصی گواہی کے تعلق سے ضرور بتائیں کیسے, جس طرح آپ نے بتایا کہ آپ کے والد صاحب خدا کی خدمت کرتے اور اس کے بعد انہی کی رویا کو لے کر آپ آگے چل رہے ہیں. خدا ان کی تعریف ہو. خدا ان ایسے بہت سے پاکستان سے نوجوانوں کو اٹھائے, بیٹیوں کو اٹھائے جو اپنے پیرنٹس کی رویا کو لے کر ضرور آگے چلیں. خدا ہمیں لگ سے بھی ویژن دیتا ہے, لگ سے بھی خدا ہمیں رویا دیتا ہے, ویژن دیتا ہے, لیکن جو آپ کے پیرنٹس جس رویا کو لے کر خدا کی خدمت کو لے کر چل رہے ہوتے ہیں اس کو بھی لے کر چلنا بہت ضروری ہے. تو خدا نے آپ کو کیسے بدلا, کیسے آپ خدا کی خدمت میں آئے؟ پہلی بات یہ ہے کہ جب میں چھوٹا تھا تو میرے والدین یا میرے عزیز و اقارب رشتہ دار سب نے یہ بات سوچی کہ میرے بڑے بھائی کو پادری بنایا جائے, خدمت کے لیے دے دیا جائے. 2005 میں جب میں نے میٹرک کی تو میں بڑا شرارتی تھا نوجوانی کے ایام میں. تو میرے والد صاحب نے مجھے کہا کہ آپ ساہیوال بائبل کالج, جو چرچ آف کرائسٹ کا بائبل کالج تھا, آپ وہاں پہ جائیں, آپ وہاں پہ رہیں, مطالعہ کریں. تو جب 3 ماہ تک میں پہلے ٹنیور میں, پہلے سمیسٹر میں وہاں رہا, سارے بچے اپنی اپنی شخصی گواہی شیئر کیا کرتے تھے, تو میرے پاس کوئی گواہی نہیں تھی. 3 ماہ کے بعد شرمندگی کی حالت میں جب میں واپس آیا اپنے گھر, تو رات کو میں سویا ہوا تھا اور میں رویا میں دیکھ رہا ہوں کہ ہماری گلی کے تمام گھروں کے اندر بدروہیں ہیں اور سارے لوگ بھاگ گئے ہیں اور میں اور میری والدہ ہم دونوں رہ گئے ہیں. تو میری امی مجھ سے کہتی ہیں کہ بیٹا آپ نے 3 ماہ میں کچھ نہ کچھ تو سیمنری میں سیکھا ہوگا. تو میں اپنی امی سے کہتا ہوں کہ امی میں نے یہ بات سیکھی ہے کہ یسوع کے نام سے تھم جا. تو امی کہتی ہیں چلو ہم ہر دروازے کے آگے آگے جاتے ہیں, اسی طرح گلی کے باہر چلے جائیں گے. تو جب بائبل میں نے اپنے آگے رکھی, بائبل کے پیچھے میں تھا, میرے پیچھے میری امی تھیں, تو جس دروازے کے آگے جا کر ہم کہتے ہیں کہ یسوع کے نام سے تھم جا, تو وہاں خاموشی آ جاتی ہے, بدروحوں کی چیخیں ختم ہو جاتی ہیں. اور یہ ویژن جب خدا نے مجھے دیا, اگلے دن میں نے اپنے ابو سے بات شیئر کی. ساری رات میں سو نہیں سکا. تو جب اپنے ابو سے بات شیئر کی, انہوں نے بہت سارے خادموں کو بلایا اور مجھ سے کہا کہ آپ ان کے ساتھ ڈسکس کریں. جب ڈسکس کیا تو سب نے کہا کہ آپ روزہ رکھیں, دعا کریں, کیونکہ خدا نے آپ کو کال دے دی ہے, خدا آپ کو خدمت کے لیے چننا چاہتا ہے. سو بڑے بھائی کو خدمت کے لیے خاندان کے لوگ چن رہے تھے, لیکن مجھے خدمت کے لیے خدا نے چنا, اور میرے بھائی نے اس بات کو اپریشیٹ کیا کہ جس کا کام اسی کو ساجے. بڑی خوبصورت بات آپ نے کی. یہاں پہ بائبل کا لنک بڑا خوبصورت ہے جو میں اس کو ساتھ لینا چاہتا ہوں کہ یسی کی نگاہ اپنے بیٹوں پر تھی. بے شک. اور یسی اپنے بیٹوں کے قد دیکھتا تھا, ان کے جنگی ایکسپیرینس کو دیکھتا تھا, ان کی جسامت کو دیکھتا تھا, ان کے چہرے کو دیکھتا تھا, لیکن خدا کی نگاہ کسی اور جگہ پر تھی. خدا نے اپنے بندہ کو بھیجا کہ وہ یسی کے بیٹوں میں سے ایک کو مسح کر دے. اب یسی کی نگاہ یہ تھی, جس طرح آپ نے بتایا کہ آپ کے خاندان کی نگاہ جو تھی آپ کے بڑے بھائی پر تھی, اور یسی کی نگاہ بھی اپنے بڑے بیٹوں پر تھی, کیونکہ جنگی مرد تو وہی تھے. داؤد کا تو نام و نشان بھی نہیں تھا وہاں پر, داؤد تو کسی لسٹ میں نہیں آتا تھا. لیکن خدا کی نگاہ چھوٹے پر, جو سب سے چھوٹا ہے, جسے سب سے وہ کہہ سکتے کہ بالکل لگ تھلگ رہنے والا شخص ہے, خداوند کی نگاہ اس شخص پر تھی. اور میں سمجھتا ہوں جو کلام مقدس میں لکھا ہے, خداوند نے پھر وہاں پر یسی سے یہ بات بھی کی کہ لوگ تو قد پر, ذاتی شخصیت پر غور کرتے ہیں, لیکن ہمارا خدا جو ہے وہ دل پر نگاہ کرتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں یہ خداوند کی طرف سے بلاہٹ ہے, یہ بلاوا ہے خداوند کی طرف سے. بڑا ہونا یا چھوٹا ہونا یہ کوئی معنی نہیں رکھتا. اب میری فیملی میں جو خدمت کر رہے تھے وہ میرے بڑے بھائی تھے. پاسٹر اظہر صاحب خدمت کو لے کر وہ چلے تھے. 2 مجھ سے بڑے ہیں, 2 مجھ سے چھوٹے ہیں. تو وہ سب سے بڑے فیملی میں خدمت تو وہ کر رہے تھے, لیکن ان کے ساتھ خداوند نے اٹھا کر مجھے کھڑا کیا. اور جو باتیں خداوند نے میرے ساتھ کی, اب وہ اس بات پر کھڑے ہیں کہ خداوند نے حقیقت میں بلایا تجھے ہے, مجھے خداوند نے تیرے ساتھ مددگار رکھ دیا ہے. تو میں اس بات کو اپریشیٹ کرتا ہوں پروفیسر صاحب کہ خداوند نے آپ کو بلایا اور خداوند نے آپ کو ڈائریکٹ کال دی ہے, اور یہی آپ کی گواہی ہے. یہی آپ کی گواہی ہے کہ آپ یسوع مسیح کے کلام کو لے کر, آپ نے بتایا کہ رویا میں نے دیکھا کہ بائبل میرے آگے ہے, بائبل کے پیچھے میں ہوں, میرے پیچھے میری ماں ہے. تو یہ تو ایک سمپل سی انڈرسٹوڈ سی چین ہے جو آپ کے سامنے چل پڑی ہے کہ آگے خداوند کا کلام ہے اور کلام خداوند ہے. کلام خداوند ہے, یسوع مسیح کلام ہے, آگے یسوع مسیح ہے, اس کے پیچھے آپ ہیں, اور یسوع مسیح ہر چیز کو تھمانے کی پوری قدرت رکھتا ہے. خداوند کی تعریف کرتے ہیں. جی اپنا ریورنڈ سیمسن صاحب,
बड़ा अच्छा लग रहा है प्रोफेसर साहब की गवाही सुनकर, और मैं चाहूँगा कि आप भी इसी तरह अपनी खूबसूरत सी गवाही जो है वो हम तक ज़रूर पहुँचाएँ, बल्कि आज सारी कलीसिया, सारे खुदावंद के लोग जिस प्रोग्राम को देख रहे हैं, मैं मानता हूँ यकीनन बरकत पा रहे हैं। आप प्लीज़ अपनी गवाही और अपनी खिदमत के बारे में ज़रूर बताइए। आमीन, प्रेज लॉर्ड। थैंक यू पास्टर शहजाद साहब, बड़ी खुशी हुई कि खुदा ने हमें मुत्तफिक किया कि उसके नाम को जलाल दे सकें। आमीन आमीन। और शुक्रगुजार हैं इस लम्हा के लिए अपने खुदावंद का कि वो हमें जमा करता है कि उसके नाम की गवाही दी जाए। प्रेज द लॉर्ड। और इस लम्हा के लिए कि खुदा ने हमें जमा किया है, तो सबसे पहले मेरा ताल्लुक़ कॉवेनेंट बाइबल कॉलेज के साथ है एज ए कोऑर्डिनेटर, और तमाम अजला के अंदर सारे सिस्टम के स्टूडेंट्स को बुक्स प्रोवाइड करना और बाकी जितने भी फील्ड का निगहदाश्त करना है वो मेरे सुपुर्द किया है चेयरमैन साहब ने। और शुक्रगुजार हूँ क्योंकि इस खिदमत को हमें मसीह यस्सु ने दिया है, आमीन। ना प्रोफेसर साहब ने ना पास्टर साहब ने, क्योंकि हम वॉरेंटली काम कर रहे हैं खुदा उनके जलाल के लिए। और मेरा पर्सनली ताल्लुक़ जो है वो साल्वेशन फॉर द नेशन मिनिस्ट्रीज़ का मैं चेयरमैन हूँ, और बाहर कॉलोनी के अंदर एक प्रेयर सेंटर छोटा सा सेटअप है। और मेरी गवाही इस तरह है कि मैं अपने ख़ानदान के अंदर सबसे कह सकते हैं लड़ाका शख्स हूँ। मेरे वालिद साहब कैथलिक के मनाद रहे, उन्होंने 40 साल खिदमत की। उनका नाम बाबू शमस गिल है और वो अब मसीह में सो चुके हैं, लेकिन वो अक्सर मुझे कहा करते थे कि बेटा सिर्फ कलाम वो चीज़ है जिससे तू तरक्की कर सकता है, प्रेज गॉड। और कलाम के बगैर कभी भी तरक्की नहीं हो सकती, क्योंकि खुदा ने उन्हें ब्लेस किया और ये खिदमत मुझ में ट्रांसफ़र हुई। क्योंकि मैं इस खिदमत में आना तो नहीं चाहता था, पर 1993 के अंदर खुदावन ने मुझे पकड़ा, और खुदा के खादम पास्टर मैसी गिल की वसातत से वो हमारे घर प्रेयर करने आए, और हमारे किसी रिलेटिव की तरफ वो प्रेयर करने आए थे, कोई डेविल स्पिरिट थी तो उसके लिए वो प्रेयर करने आए। और जब वो प्रेयर करके हमारे घर लौटे तो मैं बाहर से आया और वो कहते हैं कि इस लड़के को खुदा ने चुन लिया। प्रेज गॉड। कहते पादी साहब ये सबसे शरारती हमारे घर में, सबसे ज़्यादा लड़ाइयाँ लेता है। वो कहता है खुदावंद को ऐसों की ज़रूरत है जो खुदा के जलाल के लिए लड़े। वो कहते अब ये लोगों के साथ लड़ता है, आने वाले वक्त में ये इबलीस के साथ जंग करेगा। तो खुदावंद का शुक्रगुजार हूँ कि तब से खुदा ने मुझे अपने जलाल के लिए उठा खड़ा किया। और यही नहीं बल्कि बाइबल कॉलेज के अंदर मैं समझता था मेरे वालिद साहब के पास बहुत नॉलेज है, उन्होंने मुझे ट्रांसफ़र किया, यही काफ़ी है। लेकिन जब मैं बाइबल की टीचिंग लेने के लिए क्रॉस कल्चर एवेंजलिज्म के लिए बाइबल कॉलेज में गया तो वहाँ पर मैंने देखा कि मैं उस खिदमत के लिहाज से ज़ीरो पर हूँ। फिर खुदा ने मुझे बढ़ाना शुरू किया, सरफराज किया, और बढ़ाते बढ़ाते फिर अपना खादिम बना दिया। प्रेज गॉड। और शुक्रगुजार हूँ क्योंकि मेरा ताल्लुक़ पास्टर इंसराम और इनके वालिद के साथ तकरीबन अरसा 15 साल से है। पहले भी इनके वालिद साहब के साथ भी बड़ी फेलोशिप हुआ करती थी। उनके इंतकाल के बाद फिर हमारी पर्सनल फेलोशिप बहुत ज़्यादा बढ़ गई, और फिर हमने प्लानिंग की कि हमें एक बाइबल कॉलेज की ज़रूरत है जो सिर्फ़ लोगों को बिब्लिकल नॉलेज नहीं दे, बल्कि साथ साथ उनको दूसरी चीज़ों के बारे में भी सिखाए। जैसे अभी प्रोफेसर साहब ने कहा कि हमें लैंग्वेज के बारे में सिखाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि बहुत से हमारे मसीही बच्चे हैं जो लैंग्वेज के लिहाज से बहुत वीक हैं, उर्दू लैंग्वेज के लिहाज से बहुत वीक हैं, बहुत वीक हैं। उर्दू पढ़नी नहीं आती उनको। बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है कि वो बाइबल अज़रुए बाइबल नहीं पढ़ते, बल्कि वो अपने मीनिंग्स बयान करना शुरू कर देते हैं बाइबल के अंदर। लेकिन शुक्रगुजार हूँ खुदावंद का कि जब से हम सब मुत्तफिक हुए और कॉवेनेंट बाइबल का हमने इजरा किया मिलकर खुदावंद की मर्ज़ी से, तो तब से खुदावंद का शुक्र है कि कॉवेनेंट बाइबल कॉलेज के अंदर दिन दुगनी और रात चौगनी तरक्की ही हो रही है। और उम्मीद करता हूँ कि आने वाले दिनों में भी और आपकी दुआओं से कॉवेनेंट बाइबल कॉलेज अब तो चंद अज़ला में काम कर रहा है, तो खुदावंद के फजल से ये पूरे पाकिस्तान के शहरों में खिदमत करेगा। और शुक्रगुजार हूँ कि आपने
اس خدمت کو بڑھوتری دینے کے لیے خداوند کے سرماؤں کو جمع کیا تاکہ خداوند کے نام کو جلال ملے۔ آمین آمین۔ بڑی خوبصورت گواہی، اور پاسٹر میں آپ کے لیے بھی یہ کہنا چاہوں گا کہ بائبل مقدس کے اندر ایسے کریکٹرز موجود ہیں جو دنیا داری میں لڑنے کے لیے بہت آگے تھے، لیکن خداوند نے انہیں بدل کے رکھ دیا، بالکل بدل اور خداوند ایسے لوگوں کو بدلنے کی قدرت رکھتا ہے۔ آمین۔ اور آپ کی زندگی میں بھی خداوند نے، اگر خدا کے خادم نے کہہ دیا کہ خداوند نے شخص کو چن لیا ہے، تو میں سمجھتا ہوں خدا اپنے خادموں کے وسیلہ سے بولتا ہے۔ خداوند کے بولنے کے 3 طریقہ کار ہیں۔ خداوند اپنے کلام کے وسیلہ سے بائبل کے ذریعے بولتا ہے، خداوند خواب و رویا میں بولتا ہے، اور تیسرا خدا اپنے خادموں کے منہ میں اپنی آواز کو، اپنے کلام کو ڈالتا ہے، اور خدا اپنے خادموں کے وسیلہ سے بولتا ہے۔ اور یہ خداوند کا کلام ہے کہ خداوند نے اپنے بندہ کے وسیلہ سے کیا، اور وہ چننے کی آواز ان پاسٹر صاحب کی نہیں تھی، وہ خداوند کی آواز تھی آپ کے لیے، جس نے آپ کو جھنجھوڑا، آپ کو توڑا، اور آج آپ خدا کے جلال کے لیے مکمل خادم بن کر اس کے نام کو جلال دے رہے ہیں۔ ناظرین، بڑا اچھا لگ رہا ہے، بڑی خوبصورت باتیں خداوند کے کلام مقدس میں سے بھی ہم کر رہے ہیں، اور ان خادموں کی پرسنل گواہی کے وسیلہ سے مجھے برکت ملی ہے، اور میں مان رکھتا ہوں کہ آپ نے بھی یقیناً برکت پائی ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں یور میریکل ڈے شو، کہیں جائیے گا مت، ابھی خدا کے کلام مقدس میں روزے کے تعلق سے ہم بات کرنے کو ہیں، اور خداوند کے خادموں سے آج ہم سیکھیں گے کہ روزہ ہے کیا، اور خداوند کون سا روزہ چاہتا ہے کہ ہم رکھیں اور خداوند کے نزدیک ہو سکیں۔ یہاں پر وقت ایک چھوٹے سے بریک کا، بریک کے بعد واپس آئیں گے اور پھر خدا کے کلام کی باتوں کو لے کر آگے بڑھیں گے۔ کہیں جائیے گا مت، خدا کے کلام کو سنتے رہیں، پریز ٹی وی کو دیکھتے رہیں، یور میریکل ڈے شو دیکھتے رہیں۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو، آمین۔ Your Miracle Day. Your Miracle Day. ویلکم بیک۔ خداوند کی تعریف کرتے ہیں، خداوند کا نام جلال پائے۔ بڑا اچھا لگ رہا ہے خدا کے کلام کی باتیں سن کر، اور آپ بھی یقیناً برکت پا رہے ہیں۔ پروفیسر صاحب، میں کلام مقدس میں سے روزے کے تعلق سے بات کرنا چاہوں گا، اور کلام مقدس میں سے لیں گے ہم متی رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل، اس کا 6 باب اور اس کی 17ویں اور 18ویں آیت، 2 آیتیں کلام مقدس میں سے ہم پڑھیں گے، تو ضرور اس پر آج ہم بات کریں گے۔ کلام مقدس میں لکھا ہے، بلکہ جب تو روزہ رکھے تو اپنے سر میں تیل ڈال اور منہ دھو، تاکہ آدمی نہیں بلکہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں ہے تجھے روزہ دار جانے۔ اس صورت میں تیرا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے بدلہ دے گا۔ آمین۔ آج ہم روزے کے تعلق سے بات کریں گے، اور پروفیسر صاحب کے ساتھ مل کر ہم آگے چلیں گے۔ پروفیسر صاحب، آج روزے کے تعلق سے بات کریں گے، جو تیرا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے بدلہ دے گا۔ آج ہم روزے اور اس کے اجر پر بات کریں گے، اور اس سے پہلے کہ روزے کے تعلق سے بات کروں، میں چاہوں گا کہ آپ اپنی شخصی گواہی کے بارے میں ضرور بتائیے کہ خدا نے آپ کو بدلا کیسے، کیونکہ ابھی تعارف کے اندر ہم آگے نکل گئے، میں نے اپنی شخصی گواہی کو نہیں سنا۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنی گواہی ضرور بتائیں، اس کے ساتھ ہم روزے کے تعلق سے بات بھی کریں گے۔ تھینک یو سو مچ۔ تھوڑی دیر پہلے میں نے کہا کہ میرے والد صاحب پادری تھے، اور 1975 میں نے اسٹینوگرافر کی ٹریننگ کی 2 سال کے لیے، شارٹ ہینڈ ٹائپنگ اینڈ پلس کاؤنٹنگ۔ لیکن ہمارے کلچر میں 3 الفاظ کی بڑی ویلیو ہے: رشوت، رشتہ دار، رسوخ۔ رشتہ دار تو تھے، رسوخ نہیں تھا، پیسہ نہیں تھا، لیکن 3.5 سال تک کوئی جاب، اچھی جاب نہیں مل سکی۔ اور ان 3.5 سال میں نے بہت کام کیے، ڈفرینٹ کائنڈ آف ورکس میں نے کیے، اور میں اپنے والدین پر بوجھ نہیں بنا، لیکن آئی واز اے گڈ سپورٹر فار دیم۔ میرے جو ایسے کام تھے کہ میں نے کھیتوں میں کام کیا، میں نے فیکٹری میں کام کیا، میں نے سڑک بنانے کا کام کیا، اور کبھی کبھی سوچا کرتا تھا کہ میں نے اتنے سال کیوں ضائع کیے، اسکول میں، کالج میں میں نے اتنے سال کیوں ضائع کیے، مجھے یہی کام کرنا تھا، میں شروع سے یہی کرتا۔ لیکن ہر جگہ سے نا امید ہوتا تھا، انٹرویو دیتا تھا، ہم آپ کو بتائیں گے، ہم آپ کو کال کریں گے، ہم آپ کو بتائیں گے، لیکن ہوپ لیس، آلویز اٹ واز ہوپ لیس۔
اور ہمارے خاندان میں ہمارے شام کے وقت ہمیں فیملی پریئر کرنا پڑتا تھا، اور میں خدا سے دور ہو گیا. نہ صرف دور ہو گیا بلکہ میں نے دوسرے مذاہب کی کتابیں خریدنا اور پڑھنا اور مطالعہ کرنا شروع کر دیا، جس میں ہندوازم، اسلامزم، اسلام اور سکھزم اور سوشلزم سب قسم کی کتابیں میرے پاس تھیں. اور میرے باپ کو خاص کر یہ فکر تھی کہ یہ لڑکا ہاتھ سے نکل گیا. میں دعا میں شامل نہیں ہوتا تھا، گرجا نہیں جاتا تھا. لیکن ایک رات کو خدا یسوع مسیح رویا میں کہہ لیجیے، خواب میں کہہ لیجیے، مجھ سے ملاقات ہوئی، اور ان کے الفاظ جو کلام مقدس میں پائے جاتے ہیں کہ اپنی فکریں مجھے دے دو، تم فکر کر کے کچھ نہیں کر سکتے. نیکسٹ مارننگ آئی گاٹ اپ، آئی واش مائی سیلف، I took my Bible, read some paragraph and said the prayer. For seeing this thing, my mother, my father was very happy, but they have no comments. I went to my mom. Mom, I need a breakfast. She happily gave me the breakfast, or enjoyed. I said, my mom, thank you, mama. And her words were this like, God bless you. Or I had already applied in the language school. Or after 2 weeks of that night, I got a letter from the language school. You are appointed in our language school. Wonderful, wonderful. And that is my personal testimony. Amen, amen, amen. ہم بات کر رہے ہیں آج روزے کے تعلق سے. آپ نے بڑی خوبصورت گواہی بتائی کہ کیسے خدا نے آپ کے ساتھ بات کی، خدا نے کیسے آپ کو چینج کیا، اور آپ کے پیرنٹس کا کیا تاثرات تھے آپ کی تبدیلی پر، آپ کے باپ کے، آپ کے ماں کے، اور اس کے ساتھ خدا نے آپ کے لیے دروازہ بھی کھولا. اور ہم بات آج کریں گے پروفیسر صاحب روزے کے تعلق سے. جس طرح بھی میں نے کلام مقدس میں سے پڑھا ہے، تیرا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے بدلہ دے گا. ہم آج روزے کے اور اجر کے تعلق سے بات کریں گے، کیونکہ بعض اوقات ہم انسان ہوتے اس دنیا میں رہتے ہی اس دنیا کے اندر ہی ہم اجر لینے کی جستجو میں رہتے ہیں، تاکہ باپ نہیں بلکہ لوگ ہمیں اجر دے سکیں، لوگ ہمیں جانیں کہ میں نے روزہ رکھا ہے، میں روزے دار ہوں، اور لوگ میری تعریف کریں، لوگ میری بڑائی کریں، لوگ اس بات کو اپریشیٹ کریں. لیکن حقیقت میں خداوند کہتا ہے کہ لوگ نہیں بلکہ تیرا خدا جو پوشیدگی میں ہے تجھے روزہ دار جانے. کیا کہیں گے آپ روزے کے تعلق سے، کیا کہنا چاہتے ہیں؟ Sir, I will continue your words. First of all, nobody on the earth can give the reward of the fasting or lenting. Nobody can give this. Amen. And this is very personal link of the man and God. یہ انسان اور خدا کا very personal شخصی ایک تعلق ہے. ونڈرفل ونڈرفل. پروفیسر صاحب آپ کی بات میرے دل میں اتر گئی. بڑی خوبصورت بات آپ نے اس کا سٹارٹ لیا ہے کہ یہ خدا کا اور انسان کے درمیان ایک بڑا خاص ریلیشن شپ ہے. میں اس کو یہ کہہ سکتا ہوں کہ آپ سمجھ لیں کہ جیسے ایک ہسبینڈ وائف کا خاص ریلیشن ہے، ایک دولہے دلہن کا ایک ریلیشن ہے، یہ اسی طرح ویری ڈیپ ریلیشن ہے جو ابھی بات آپ کرنے لگے ہیں. بڑی خوبصورت بات کر رہے ہیں کہ روزہ جو ہے یہ آپ کا اور خداوند کا ایک پرسنل میٹر ہے. پلیز جاری رکھیے گا، بڑا اچھا لگ رہا ہے. چھوٹی سی ایک ٹیسٹیمونی میں دینا چاہتا ہوں ایک اور میری بیوی کے بارے میں. تو ہم مری میں رہتے تھے. We settled in Murray in 1987. Then we had to come down to Lahore. 2001. So my wife جو ہے, used to have a fast. وہ بیوی روزہ رکھتی تھی. Even I didn't know that. میں بھی نہیں جانتا تھا کہ میری بیوی نے روزہ رکھا ہے. واو، زبردست زبردست. اور شام کو جب کھانے کا وقت ہوتا تو وہ مجھے کہتی میں نے روزہ رکھا ہے. تو میں تھوڑا سا ناراض بھی ہوتا اور تھوڑا سا ایسا بھی، کیوں نہیں آپ نے کیوں نہیں بتایا مجھے. I should have make something special for you. لیکن ان کا جواب کیا تھا وہ بتائیے. وہ جواب یہ ہے کہ میں کھانے کے لیے روزہ نہیں رکھتی ہوں. Hallelujah, praise the Lord. میں کھانے کے لیے روزہ نہیں رکھتی ہوں. I know you don't do that, لیکن it's my duty کہ I should take care of you. کہ یہ میرا بھی فرض ہے کہ میں آپ کا خیال رکھوں. Praise the Lord. اور اسی طرح کی ایک بہت ہمارے پڑوس میں کافی مسلم خاندان تھے، اور میری بیوی کبھی وزٹ کرتی، روزے کے ساتھ وزٹ کرتی، وہ چائے پوچھتی، پانی پوچھتی، تو وہ بس خاموشی سے کہتی نہیں. اور پھر وہ فورس کرتی تھیں. اینڈ دے کال مائی وائف بیگم ظفر، اور وہ کہتی تھی کہ ہم چائے بناتے ہیں آپ کے لیے، یہ کرتے ہیں. یہ تو آپ کا پیار، ان کا پیار، ان کی محبت آپ. لیکن میری بیوی پھر ان کو بتانا پڑتا تھا کہ وہ
बताती नहीं थी, लेकिन फिर उनको बताना पड़ता था कि मेरा रोज़ा है। नहीं, वो तो सिचुएशन देखें प्रोफेसर साहब, वो तो हालात कुछ इस तरह के बन जाते हैं कि कोई आपको बारहा इंसिस्ट करता जाए कि लेकिन प्लीज ये आप लें, प्लीज कि वो- आप लें, फिर हाँ, मजबूरी है कि आप बताएं कि जी मैं लेकिन फास्टिंग बात में हूं। वही आती है कि बस वो जो खुदा पोशीदगी में देखता है वो जाने के तू रोज़ादार है। वंडरफुल वंडरफुल, बड़ी खूबसूरत बातें जी। डॉक्टर इंसराम साहब, क्या कहना चाहेंगे आप रोजे के तल्लक से? बड़ा अच्छा लग रहा है, बड़ी खूबसूरत बातें प्रोफेसर साहब ने की। एक रोजा जो है ये इंसान का और खुदा का एक पर्सनल रिलेशन है, और आज इसी रिलेशन पे हम बात कर रहे हैं कि ये रिलेशन कैसा होना चाहिए, पोशीदगी वाला होना चाहिए या फिर दुनिया इस रिलेशन को जाने? क्या कहेंगे आप इस तल्लक से? देखें, सबसे पहली बात ये है कि खुदा का और इंसान का रोज़े में ताल्लुक़ बड़ा ही सेंसिटिव है, और इब्लीस उतना ही ज़्यादा वार करता है ताकि इस बड़े राजदार रिश्ते को और राजदार रिश्ते के भेदों को खोले। रोज़े के मकासद सिर्फ खुदा को पता हो या खुदा को और इंसान को पता हो कि मैंने रोज़ा रखने का मेरा मकसद क्या है। सो ये ताल्लुक़ बड़ा ही सेंसिटिव है, और इसमें हमारी बदअमाली हमारे सारे निज़ाम को तबाह कर देती है। रोज़ा रख कर हमें अपने अमलों को सुधारने की ज़रूरत है, नफ्स कशी, हमें अमलन अपने आप को लोगों के सामने पेश करने की ज़रूरत है। जैसा नमूना मसीह ने पेश किया वैसा नमूना रोज़े में हमने लोगों के आगे पेश करना है। हाँ, ये बात मैं ज़रूर कहूँगा कि अगर हम रोज़े भी रखें, एक शख्स मसीह के पास आया, उसने कहा मैं खैरात भी देता हूँ, मैं रोज़े भी रखता हूँ, मैं क्या करूँ कि नजात पाऊँ? तो यस्सु ने कहा सब कुछ गरीबों को दे और मेरे पीछे आ जा। मेरे पीछे। रोज़ा रख कर भी हम यस्सु के पीछे नहीं चलेंगे तो रोज़ा बेकार है। बड़ी खूबसूरत बातें प्रोफेसर साहब ने की हैं। रेवरेंड सैमसन साहब, क्या कहना चाहेंगे आपके रोज़ा रख कर भी बाज़ औक़ात हम मुकम्मल तौर पर यीशु के फॉलोअर नहीं बनते, क्या कहेंगे आप इसके तल्लुक़ से? इसके ताल्लुक से मैं ये कहना चाहता हूँ पास साहब कि खादमी ने बड़े अच्छे बयान किए कलाम में से भी, और अगर हम गौर करें तो यीशु मसीह खुदावन ने हमारे लिए तो एक बहुत ज़बरदस्त पैटर्न रखा हुआ है, और उसमें कोई कंडीशन नहीं रखी इस दिन तुमने रोज़ा रखना है, इस महीने में रोज़ा रखना है, इस टाइम रोज़ा रखना है, लिखा है और जब तुम रोज़ा रखो। वाह। व्हेन यू फील, जब आप महसूस करते हो कि सिन मुझ पर गालिब आ रहा है, गुनाह मुझ पर गालिब आ रहा है, तो उससे प्रोटेक्शन के लिए यू शुड फास्ट, कि तुम गुनाह से बच सको। अगर हम बाइबल का थरोली मुताला करें तो हमें पैदाइश ही से इसके बारे में नॉलेज मिलता है, क्योंकि पैदाइश की किताब के अंदर लिखा है कि खुदावंद ने 6 दिन काम किया और 7वें दिन आराम किया, और उस दिन को खुदावंद ने मुबारक ठहराया और फरमाया कि इस दिन तुम कोई काम ना करना, इवन कि उसमें तुम फास्टिंग में रहना, जिसे हम सब्बत का दिन भी कहते हैं, क्योंकि ये रोज़े की जो टीचिंग, जो नॉलेज है आदम को पैदाइश ही से खुदावन ने ट्रांसफ़र कर दी, क्योंकि खुदावन जानते थे कि इंसान कमज़ोर है और इसको मेरे कलाम और मेरे इल्हाम की ज़रूरत है, और जिस जगह पर मैंने इसे ट्रांसफ़र किया है, जिस जगह पर मैंने इसे रखा है, यहाँ पर जिसकी हुकूमत है वो बार बार इसे गुनाह की तरफ रागिब करेगा। इसलिए खुदावन ने उस ताल्लुक़ को जोड़ने के लिए, जो गुनाह की वसातत से कभी कभी हम तोड़ बैठते हैं, खुदावन ने इस रिलेशन को जारी रखने के लिए कहा कि तू हफ्ते में एक बार ज़रूर रोज़ा रखना। और रोज़ा मेरे अजीज़ों हमारी स्पिरिचुअल ग्रोथ के लिए है, जैसा ज़फ़र साहब ने फरमाया कि ये हमारा ताल्लुक़ रिलेशन खुदा के साथ पर्सनल है, और ये पर्सनल रिलेशन जब हम समझते हैं कि हमें खुदावंद के लिए ही रोज़ा रखना है, अपने लिए रोज़ा नहीं रखना, और इंसान ये सोचता है, जैसे अभी आपने कहा कि हमें कैसा रोज़ा रखना चाहिए, हमें रोज़ा पोशीदगी का ही रखना चाहिए। अक्सर इसी तरह जैसे ज़फ़र साहब ने बताया उनकी मिसेज़ के बारे में, जब मैं घर के अंदर रोज़ा रखता हूँ तो इवन कि मेरी मिसेज़ और मेरे बच्चों को भी नहीं पता होता, और जब मैं खाना नहीं खाता तो उनको पता चल जाता है कि आज पास्टर साहब ने रोज़ा रखा है, और खुदावंद के हजूर झुकेंगे, क्योंकि किसी भी काम के लिए मैं ये समझता हूँ कि हमारी स्पिरिचुअल ग्रोथ के लिए रोज़ा बहुत ही अहम किरदार अदा करता है। आपने बड़ी खूबसूरत बात की अभी शुरू में
کہ خدا انسان کی کمزوریوں سے واقف ہے جی اور وہ جانتا ہے کہ شیطان اس کو بار بار آزمائے گا، بار بار اس پر حملہ کرے گا، اور اس کے لیے بائبل مقدس میں ہمیں شہادت ملتی ہے۔ یسوع مسیح جو خود خدا ہے، ہاں جی، شیطان بارہا اس کے پاس آیا اس ہے، کے پاس ہے بے شک اور کس وقت میں آیا ہے؟ جب یسوع مسیح فاسٹنگ کے اندر ہے۔ فاسٹنگ کی حالت۔ روزے کے لیے خدا کی تعریف ہو، ہر جگہ پر، ہر لمحہ، ہر پل یسوع مسیح نے اپنی زندگی میں سے باپ کے نام کو جلال دیا ہے۔ آمین آمین۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح جب فاسٹنگ کے اندر ہے تو شیطان مختلف طریقوں سے یسوع مسیح کو آزماتا ہے۔ آزما رہا ہے۔ مختلف پروفیسر صاحب مختلف حملے اس نے کیے ہیں، اور کب کیے ہیں؟ جب یسوع مسیح روزے کے اندر ہیں، فاسٹنگ کے اندر ہیں، افاقہ کیا ہوا ہے، یسوع مسیح افاقے کے اندر ہیں اور شیطان انہیں آزما رہا ہے۔ آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ کیا انسان کو اس بات سے محتاط رہنا چاہیے کہ شیطان اگر یسوع مسیح کو آزما سکتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم تو کچھ بھی نہیں ہیں، بے شک ہم تو کچھ بھی نہیں ہیں، ہمارے اندر تو بہت سی کمزوریاں جن کو ابلیس آلریڈی جانتا ہے۔ کوئی دولت کی کسی کے اندر کمزوری ہے، کسی کے اندر شہرت کی کمزوری ہے، کوئی دنیا کے اندر بڑا نام چاہتا ہے، کوئی دنیا کے اندر بڑے بزنس چاہتا ہے، زمین و جائیداد، ہر طرح کی کمزوریاں انسان کے اندر پائی جاتی ہیں۔ تو شیطان ان کو ان کمزوریوں کے وسیلہ سے آزمائے گا کہ نہیں آزمائے گا؟ لیکن اگر ہم روزے کے اندر ہیں، دعا کے اندر ہیں، فاسٹنگ کے اندر ہیں، تو ہمیں کیسے ان چیزوں سے محتاط رہنا چاہیے؟ یسوع مسیح نے سب سے بڑی اگزامپل ہمیں کیا دی ہے کہ پوشیدگی میں، بے شک پوشیدگی میں، اور دوسری جو یسوع مسیح کی زندگی سے اگزامپل ہمیں ملتی ہے، مثال ملتی ہے کہ یسوع مسیح نے سارا وقت دعا میں گزارا ہے۔ آمین روزہ رکھنے کے بعد یسوع مسیح نے سارا وقت دعا میں گزارا ہے۔ اور پھر بائبل مقدس میں پروفیسر صاحب آپ پڑھتے ہیں کہ شیطان کی کئی ایسی قوتیں ہیں جن کے تعلق سے یسوع مسیح نے کہا ہے کہ یہ قسمیں دعا اور روزے کے بغیر ان پر جو غالب آیا جا سکتا ہے وہ کیسے آیا جا سکتا ہے؟ دعا اور روزہ۔ اس کا مطلب ہے کہ روزے کے ساتھ دعا کا جو عمل ہے، اگر دعا نہیں ہے تو پھر ہمارا روزہ بھی روزہ کسی کام کا نہیں ہے۔ آپ کیا کہنا چاہیں گے اس تعلق سے؟ میں آپ ہی کی بات کو بڑھاؤں گا۔ وہ لوگ شاگرد جب ناواقفیت کی حالت میں گئے تو بدرو نہیں نکال سکے، نکالنے والی خدا کی ذات ہے، لیکن ان کے اندر دعا کی کمی تھی، روزے رکھنے کی کمی تھی۔ تو یسوع مسیح نے ان کو یہ بات سکھائی۔ سکھانے والا کون ہے؟ آئے ربی، آئے استاد، یسوع مسیح۔ آمین۔ اور یسوع نے سکھایا ہے، جو استادوں کا استاد ہے، پریز دا لارڈ۔ کہ روزہ اور دعا ہمارے لیے بڑا ضروری ہے، لیکن دعا اور روزہ ان دونوں کا کنیکشن بڑا قریبی ہے۔ روزے کی حالت میں اگر ہم دعا کرتے ہیں، بائبل پڑھتے ہیں، کلام پڑھتے ہیں، تو یقینی بات ہے خدا ہمیں اپنی برکتوں سے بھرے گا۔ لیکن اگر روزہ رکھ کر ہم گالی گلوچ کریں، دنیاوی شہوتوں کے بارے میں سوچیں، دنیاوی چیزوں کے بارے میں سوچیں، تو یہ روزہ نہیں، یہ صرف ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے خود ساختہ بھوک ہڑتال کر رکھی ہے۔ اسے ایسے کہیں گے، ایسے کہیں گے اس کو۔ جی جی، اور یقینی بات ہے کہ روزہ رکھ کر ہمیں بائبل پڑھنی چاہیے، دعا کرنی چاہیے، نہ کہ دنیاوی باتیں۔ اور بعض لوگ تو روزہ رکھ کر سو جاتے ہیں، روزے کے ختم ہونے کے ٹائم پر جاگتے ہیں، روزہ کھولتے ہیں اور کہتے ہیں جی روزہ ہو گیا، جبکہ ایسا نہیں ہے۔ دعا کرنے کی ضرورت ہے۔ لیکن روزہ کلام مقدس میں لکھا ہے اپنی جان کو دکھ دینا۔ بے شک نفس کشی کرنا۔ روزہ، کیا یہ روزہ وہ نہیں کہ تو اپنی جان کو دکھ دے؟ بے شک جو خداوند کو روزہ پسند ہے، دکھ دینا۔ بے شک تو ہم تو روزہ رکھ کر، آپ نے ٹھیک کہا کہ ہم تو آرام کرنے کے چکر میں پڑ جاتے ہیں۔ بے شک دعا کرنا جو ہے انتہائی مشکل کام ہے۔ ایسا ہی ہے۔ دعا کرنا میرے عزیزو انتہائی مشکل کام ہے۔ جو سب سے مشکل کام ہے وہ یسوع مسیح سب سے زیادہ کرتے تھے۔ آمین۔ پریز لارڈ۔ بعض اوقات ہم یسوع مسیح کی منسٹری کو دیکھتے ہیں، آپ نے بائبل مقدس میں بارہا پڑھا کہ یسوع مسیح زیادہ وقت جنگل بیابانوں میں، جھیل کے کنارے تنہا، جب بھی یسوع مسیح جنگل بیابانوں میں جاتے تھے، تنہا ہو جاتے تھے، وہ اپنے باپ کے ساتھ رفاقت میں رہتے۔ آمین، ایسا ہی ہے۔ تو میں آج آپ جتنے بھی میرے بھائی آج جتنے بھی روزے کے اندر ہیں، جتنی میری بہنیں آج روزے میں ہیں، جتنے بیٹے بیٹیاں روزے کے اندر ہیں، ہم آج مل کر جو روزے کے تعلق سے آج بات کر رہے ہیں، ہم آج حقیقت میں آپ لوگوں تک خدا کے اس کلام کو لے کر آ رہے ہیں۔ ہم خدا کی آواز کو آپ تک پہنچانا چاہتے ہیں کہ روزہ رکھنا ایک ایسے ہے
کہ جس طرح آپ خداوند کے بہت قریب ہوتے جا رہے ہیں، لیکن قریب اگر آپ خداوند کے چلے گئے، اگر آپ نے باپ کے پاس ہی بیٹھے رہنا، صرف بیٹھے رہنا تو کیا فائدہ؟ فائدہ تو تب ہوگا کہ آپ اپنے دل کی باتیں اپنے باپ سے کہیں، آپ اپنے باپ کی آواز کو سنیں۔ تو روزہ رکھ لینا صرف اتنا نہیں ہے کہ آپ باپ کے پاس جا کر بیٹھ جائیں۔ میں آج آپ سے کہوں گا کہ باپ کے پاس بیٹھ کر اپنے دل کی باتیں اسے کہیں، اپنے دل کے حالات جو ہیں وہ اپنے باپ سے کہیں۔ روزہ رکھیں اور کہنے کے لیے آپ کو بولنا پڑتا ہے۔ جب آپ کسی کے ساتھ بات کرتے ہیں پروفیسر صاحب تو یقیناً آپ کو بولنا پڑتا ہے۔ تو میں آج آپ سے یہ کہوں گا کہ اگر روزہ رکھا ہے تو بولیں کیسے؟ 2 گھنٹے وہ دعا میں گزارے، 2 گھنٹے باپ کے ساتھ بات کرے، پھر باپ کی بات سنیں بھی۔ وہ سنیں کیسے؟ خداوند کے کلام کو سٹڈی کیجئے، خداوند کے کلام کو پڑھیے۔ خداوند آپ سے بولتا ہے، خداوند ہمارے ساتھ بات کرتا ہے، کس کے وسیلہ سے؟ اپنے کلام کے وسیلہ سے۔ یہ خداوند کا کلام ہے جو ہماری ضرورتوں کو پورا کرتا ہے، جو ہمیں تقویت دیتا ہے، ہمیں زور دیتا ہے۔ ہماری کمزوریوں میں خداوند کا کلام ہمارے لیے زور بن جاتا ہے۔ کیا کہنا چاہیں گے پروفیسر صاحب آپ اس کے تعلق سے؟ بے شک ایسا ہی ہے کہ خدا ہماری کمزوری میں ہمارا زور بنتا ہے، اور یقینی بات یہ ہے کہ ہم روزہ رکھیں تو صرف خدا کو دکھانے کے لیے رکھیں، لیکن جب روزہ ختم ہو جائے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ روزے میں ہم گالی گلوچ نہیں کرتے ہیں تو بعد میں کرنا شروع ہو جائیں۔ روزہ جب ختم ہو جائے اس کے بعد بھی ہم اپنے عملوں کو سدھارنے کی کوشش کریں۔ آمین آمین۔ لیکن جتنی زیادہ بائبل مقدس پڑھی جائے گی، جتنی زیادہ دعا کی جائے گی، خدا اپنے لوگوں کے لیے بہتر سے بہتر راستے ہموار کرتا ہے، خدا سکھاتا ہے، پاکرو رشد و ہدایت کرتا ہے، اور جب پاکرو ہدایت کرتا ہے تو یقینی بات ہے انسان کبھی ٹھوکر نہیں کھاتا۔ داؤد کہتا ہے خدا کا کلام میرے قدموں کے لیے چراغ اور میری راہوں کے لیے روشنی ہے۔ Praise the Lord۔ تو یہ کلام چراغ بھی ہے، روشنی بھی ہے، لیکن کلام کے ساتھ جب ہم اپنی مشکلات دعا کے ذریعہ سے خدا تک پہنچاتے ہیں تو خدا ہمارے لیے ایسے رستے ہموار کرتا ہے، خواہ موت کی وادی سے میرا گزر ہو میں کسی بلا سے نہ ڈروں گا۔ آمین آمین آمین۔ بڑی خوبصورت باتیں خداوند کے کلام مقدس میں۔ تو میں مان رکھتا ہوں کہ ناظرین آج آپ نے حقیقت میں روزے کو جانا ہے۔ آج کلیسیا روزے کو جان گئی ہے کہ روزہ رکھنے کے مقاصد جو ہیں وہ صرف آپ کو اور خداوند کو پتہ ہونا چاہیے۔ روزہ رکھ کر ہمیں پوشیدگی میں اپنے خداوند کے حضور میں آنسو بہانے کی ضرورت ہے، اپنے خداوند کے حضور میں گڑ گڑانے کی ضرورت ہے۔ اور کلام مقدس میں لکھا ہے کہ کیا یہ روزہ وہ نہیں جو خداوند چاہتا ہے جو بندنوں کو کھولے، جو جوؤں کو توڑے۔ اور میں آج آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کا روزہ ایسا ہونا چاہیے کہ اگر آپ کا خاندان تاریکی کے اندر ہے، پریشانی کے اندر ہے، بیماری کے اندر ہے، مشکلات کے اندر ہے، آپ روزہ رکھیں اور آپ کے روزے اور دعا کرنے کے وسیلہ سے آپ کا خاندان جو ہے اس کے بندھن ٹوٹنے چاہیے، اس کے جوئے ٹوٹنے چاہیے۔ میں آج آپ کو انکرج کرنا چاہتا ہوں پیارے بھائیوں، پیاری بہنوں، بیٹے جتنے بھی جوان ہیں، بیٹیاں ہیں، وہ روزہ رکھتے ہیں، روزے کے ایام میں 40 روزے پورے رکھ جاتے ہیں۔ خداوند کی تعریف ہو، یہ بہت خوبصورت بات ہے۔ 40 دن خداوند کی رفاقت میں رہنا یہ بہت بڑی بات ہے۔ خداوند آپ کے لیے اپنے آسمان کو کھول دے گا۔ میرا دل چاہ رہا ہے اس پروگرام کو لے کر ہم آگے بڑھتے چلے جائیں اور خدا کے کلام کی باتیں کرتے چلے جائیں، لیکن وقت ہمیں آگے بڑھنے کی اجازت نہیں دیتا۔ لیکن یہاں پر وقت ہوا چاہتا ہے کہ ہم اس پروگرام کو وائنڈ اپ کریں۔ اس پروگرام کے اختتام پر میں چاہوں گا خداوند کے خادموں کے ساتھ مل کر آج میں آپ لوگوں کے لیے دعا کروں تاکہ خداوند آپ کو اور اپنے قریب آنے کا فضل دے۔ اگر آپ روزے کے حالت میں ہیں، آئے میرے ساتھ خداوند کے حضوری میں، اسی جگہ پر اپنے گھر کے اندر آپ بیٹھ سکتے ہیں، بائبل کو لے سکتے ہیں اور میرے ساتھ زمین پر جھک کر دعا کر سکتے ہیں۔ آئے خدا کے خادموں کے ساتھ مل کر ہم دعا کریں گے۔ ہیلیلویا۔ خداوند تیرے بیٹے یسوع مسیح کے نام سے اے خداوند پاک خدا، میں تیرے خادموں کے ساتھ مل کر خدا رب الفاظ اپنے عزیزوں کے لیے تجھ سے برکت چاہتا ہوں۔ خدا جتنے بھی اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں ان کے لیے برکت کی دعا کرتے ہیں، تیرا آسمان خدا تیرے لوگوں کے لیے کھلے۔ خدا آج جتنے بھی روزے کی حالت میں ہے خدا ان کی ضرورتیں پوری کرنا، خدا ان کے دل کی مرادیں پوری کرنا، ان کی بیماریاں، دکھ، روگ، پریشانیاں یسوع مسیح کے نام سے چلی جائیں خدا پاک خدا، اور تیرے لوگ شادماں ہو، تیرے لوگوں کو برکت ملے، تیرا آسمان تیرے لوگوں کے لیے کھلے، انہیں برکت
बरकत पर बरकत दे खुदावंद, इन्हें ब्लेस कर खुदावंद पाक खुदा, तेरी ब्लेसिंग आसमान से इनके लिए जारी हो जाए। हाँ खुदावंद पाक खुदा, हम मिलकर खुदावंद मुल्क पाकिस्तान के लिए बरकत चाहते हैं, मुल्क पाकिस्तान की सलामती हो खुदावंद, हुकूमत पाकिस्तान की सलामती हो खुदा, तमाम सिक्योरिटी अदारों के लिए सलामती की दुआ करते हैं, तमाम सिक्योरिटी फोर्सेस के लिए खुदा सलामती चाहते हैं खुदा। खुदा पाक खुदा इसी तरह तेरे खादमों के लिए खुदा पाक खुदा, इसी तरह प्रोफेसर जफर साहब के लिए और खुदा रेवरेंड डॉक्टर इंसराम साहब के लिए खुदा पाक खुदा, इसी तरह सैमसन गिल साहब के लिए खुदा तुझसे बरकत चाहता हूं, इनकी खिदमत को बढ़ा खुदा, अपने लोगों को तरक्की दे, अपने लोगों को सरफराजी दे खुदा पाक खुदा, तेरा आसमां तेरे लोगों के लिए खुले और इन्हें बरकत पर बरकत मिले। आज जितने भी इस प्रोग्राम को देख रहे हैं खुदावंद, आसमां की बरकतें उनको दे, जमीन अपना हासिल उनके लिए, इनके घरानों के लिए पैदा करे, मसीह खुदावंद यीशु के नाम से आमीन आमीन। प्रोफेसर साहब थैंक यू वेरी मच आप लोगों के इस कीमती वक्त के लिए। डॉक्टर साहब आपका भी शुक्रिया, सैमसन साहब आपका भी शुक्रिया। और मैं मान रखता हूँ कि आज कलीसिया ने खुदा के लोगों ने खूब बरकत पाई है। खुदा हमेशा आपको अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करता रहे। खुदा आप सबको भी बरकत दे। गॉड ब्लेस यू ऑल, गॉड ब्लेस पाकिस्तान, गॉड ब्लेस प्रेस टीवी, पाकिस्तान जिंदाबाद। गॉड ब्लेस यू। हालेलुया। Your Miracle Day.